بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, میں ہوں ملک حسن رزاق اور آپ دیکھ رہے ہیں ایم ٹی وی نیوز. جی ناظرین, آپ کو لیے چلتے ہیں آج کی خبروں کی جانب, جہاں ہمارے نمائندہ آپ کو تازہ ترین صورتحال سے آگاہ کرتے ہیں. خبر شامل کرتے ہیں مدپور شرقیہ سے ہمارے نمائندے نصر اللہ کلیار سے. جی نصر اللہ, آگاہ کیجیے گا. جی احمد پور شرقیہ انصاف ویلفیئر ونگ بھاولپور کے جنرل سیکرٹری رانا فیصل آفتاب نے 11 افراد کی کارکردگی کو دیکھتے ہوئے انہیں مزید پرموٹ کر دیا, جس میں محمد نصر اللہ کلیار کو وائس پریزیڈنٹ, احمد پور شرقیہ محمد اسماعیل بھٹا کو پرناس سیکرٹری اور محمد جنید قریشی کو ڈپٹی جنرل سیکرٹری کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. اس موقع پر نو منتخب ارکان نے ضلعی چیئرمین قومی امن کمیٹی برائے بین المذہب و ہم آہنگی حافظ مظفر کریم ایڈوکیٹ نے انہیں مبارکباد دی اور پھولوں کے ہار بھی پہنائے. آخر میں نو منتخب ارکان نے ضلعی چیئرمین قومی امن کمیٹی برائے بین المذہب و ہم آہنگی حافظ مظفر کریم کو ضلعی چیئرمین قومی امن کمیٹی منتخب ہونے پر پھولوں کے ہار پہنا کر مبارکباد دی. اس موقع پر دیگر وکلاء اور میڈیا کے جمشید اقبال بھٹی موجود تھے. کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ نصر اللہ کلیار, ایم ٹی وی احمد پور شرقیہ. جی